بسم الله الرحمن الرحيم سورة عنكبوت آيات نمبر 1 ولا يعلمن اور ضرور دیکھ کر رہے گا الله الله الذين ان لوگوں کو جو آمنوا ایمان لائے ہیں وَلَيَعْلَمَنَّا اور ضرور دیکھ کر رہے گا الْمُنَافِقِينَ منافقین کو وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ اور ضرور دیکھ کر رہے گا اللہ ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں اور ضرور دیکھ کر رہے گا منافقین کو استغفر اللہ آیت نمبر 1-2 وقالا اور کہتے ہیں الذین کفروا یہ کافر للذین ان لوگوں سے جو آمنوا ایمان لائے اتبعوا کہ پیروی کرو تم سبیلنا ہمارے طریقے کی ولنحملنا اور ہم اٹھا لیں گے بوجھ خطاياكم تمہارے گناہوں کا وما هم حالانکہ نہیں ہے وہ بحاملین اٹھانے والے من خطاياهم ان کی خطاؤں میں سے من شيء کچھ بھی انهم لكاذبون وہ قطن جھوٹے ہیں وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء انهم لكاذبون اور کہتے ہیں یہ کافر ان لوگوں سے جو ایمان لائے کہ پیروی کرو تم ہمارے طریقے کی اور ہم اٹھا لیں گے بوجھ تمہارے گناہوں کا حالانکہ نہیں ہیں وہ اٹھانے والے ان کی خطاؤں میں سے کچھ بھی وہ قطن جھوٹے ہیں استغفر اللہ آیت نمبر 1-3 وَلَيَحْمِلُنَّا اور اس طرح ضرور اٹھائیں گے وہ اثقالهم اپنے بوجھ واثقالنا اور کچھ مزید بوجھ مع اثقالهم اپنے بوجھوں کے ساتھ وليسألن اور ضرور باز پرس ہوگی ان سے یوم القیامۃ روز قیامت اما کانوا یفترون اس جھوٹ کے بارے میں جو یہ گھڑتے رہے وَلَيَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ وَلَيُسْأَلُنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ يَمَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ اور اس طرح ضرور اٹھائیں گے وہ اپنے بوجھ اور کچھ مزید بوجھ اپنے بوجھوں کے ساتھ اور ضرور باز پرس ہوگی ان سے روز قیامت اس جھوٹ کے بارے میں جو یہ گھڑتے رہے استغفر اللہ یا علیم یا حلیم یا علی یا عظیم آمین قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد آمین جزاک اللہ 27/8/2022 اللہ اکبر